बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको सहाफ़ी इमरान रियाज खान और शेख रशीद की गिरफ्तारी पर, मरियम की गलत बयानियों पर, प्रिंसिपल्ड सहाफ़ी हैं। अब तो निकाह एक्सपर्ट साफ़ी हो गए और मरियम बीबी कह रही मैं उनको साफ़ी नहीं मानती। सोशल मीडिया, सहाफ़ियों और सियासतदानों के दिलचस्प और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। मरियम सफदर का ये क्लिप देखें। आपके प्रिंसिपल्ड सहाफ़ी हैं जिनका काम सहाफत है, उनको कोई उंगली भी नहीं लगा सकता। अगर लगाएगा तो मैं उनके साथ खड़ी हूँ। हुक्मरान जमात की मरियम की इस बात का मतलब ये है कि सहाफ़ी हमारे खिलाफ लिखना छोड़ दें, हमारे साथ मिल जाएं, तो फिर आपकी तरफ कोई उंगली भी नहीं उठाएगा। मतलब हम आपको कुछ नहीं कहेंगे। और जो सहाफ़ी इमरान रियाज की तरह इनके खिलाफ बात करेगा, इसे गद्दार करार देकर मुकदमे कायम किए जाएंगे। खेज तरीके लेकिन वो से किया साफ़ी जाए। तो नहीं है ना। मरियम बीबी कह रही मैं उनको साफ़ी नहीं मानती ना। नहीं, प्रॉब्लम बीबी ने को कब किसी ने ये फतवा दिया है कि वो एक इकलौती यूनिवर्सिटी जर्नलिज्म की कि वो वाइस चांसलर हैं कि वो बताएंगी। मैं अब उनके नाम गिनवाना शुरू करूं जिनको वो साफ़ी समझती हैं। अगर वो साफ़ी हैं, हम तो वो तो हमारी बिरादरी, हम बात नहीं करते, लेकिन वो सारे लोग जो आज ओहदों पर है, ये तो एक तरफ से तो बड़ा साफत फ्रेंडली मुल्क है ना। वजीर आला साफ़ी, चेयरमैन पीसीबी साफ़ी, वजीर साफ़ी, मशीर साफ़ी और एडवाइजर साफ़ी और अब तो निकाह एक्सपर्ट साफ़ी हो गए हैं। तो ये वो साफ़ी हैं। ठीक है, हम वो साफ़ी हमारे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन ये जब बात कर रहे होते थे ना पिछले दौर में, तो हम गलती ये थी, बदकिस्मती ये थी, हम समझते थे ये गैर जानबदार लोग हैं बात कर रहे हैं, और अचानक उनके ऊपर से चेहरे हटे और नकाब हटे और फिर हो गया। दूसरी बात ये है कि आज फवाद चौधरी का भी मुझे बड़ा दुख हुआ कि जब बच्चों पे आके वो ब्रेक हो जाता है। मैं आई कैन अंडरस्टैंड। बच्चों का क्या रिएक्शन, क्या हुआ? बैट I can imagine, man, that this is just it's unfortunate on this, क्योंकि मैं अमाद यूसुफ के केस को जानता हूं कि अमाद यूसुफ के बच्चे ट्रॉमेटाइज्ड रहे इतने दिनों तक। When you enter a house, जब आप घर के अंदर घुसते हैं और आप घर के अंदर घुस के ये बच्चे देखते हैं कि किस तरह लोग हथकड़ियां, पुलिस डाले। इस पर तबसरों से पहले याद रखें, मरियम की फितरत में शामिल है कि वो दूसरों पर गलबा चाहती हैं, चाहे वो रिश्तेदार हों, पार्टी रहनुमा, एमपीए हों या एमएनए हों। इसे सिर्फ वही सहाफ़ी अच्छे लगते हैं जो इसके साथ ऑडियो वीडियो के खेल में इसका साथ दें, इमरान खान की जाती जिंदगी पर हमला करें, ऐसे ही गलत बयानियां करें जैसे ये खुद करती है। याद रखें, मरियम की नाकामी की सबसे बड़ी वजह भी यही है कि मरियम की सारी सियासत गलत बयानियों से भरी पड़ी है। जैसे इनमें से चंद मशहूर गलत बयानियां ये हैं। मेरी लंदन तो क्या, पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं। जब मरियम को नया सियासत में मुतारफ कराया गया था तो मरियम ने अपनी तालीमी काबिलियत बताई थी कि वो लंदन से पीएचडी पॉलिटिकल साइंस कर रही हैं, लेकिन आज तक भी पीएचडी नहीं हुई। दोनों मरियम जो झूठ बोल रहे हैं कि पीएचडी दोनों के पास है। जैसे कराची में बेडरूम का दरवाजा तोड़ना झूठ साबित हुआ था। मैं आपको दिल की बात बताऊं, जैसे 22 करोड़ आवाम के सामने झूठ बोल देती हैं कि इमरान खान अपनी वालदा के जनाजे में शरीक नहीं हुए। मेरे वालिद वहाँ लंदन में काउंटी क्रिकेट नहीं खेल रहे थे जो मरती हुई माँ के पास। जबकि इनके अपने अखबार जंग में इमरान खान की जनाजे में शिरकत की तस्वीरें तक छपी हुई थी। सोचें इस तरह की औरत को किस किस्म के सहाफ़ी पसंद होंगे। अरशद शरीफ जैसे सहाफ़ियों पर शहादत के बाद भी तनकीद करती हैं, क्योंकि अरशद शरीफ ने इनकी करप्शन बेनकाब की थी। सारी जमीन को घेरे हुए हैं चंद घराने क्यों, खतरा है खूंखारों को। इसके प्रिंसिपल सहाफ़ियों में अमार मसूद, तलत हुसैन, बीनस सलीम, कमसन मुलाजमा को हब्से बेजा में रखने वाली गरीदा फरूकी, गुल बुखारी, जादू टोने वाली सरकारी हाजन आसमा शिराजी, वजीर आजम के मुशीर फहद हुसैन, पीसीबी चेयरमैन नजम सेठी, वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी वगैरह जैसे सहाफ़ी इसके प्रिंसिपल सहाफ़ी हैं, जबकि दूसरे सब सहाफ़ी इसे पार्टी कारकुन नजर आते हैं। मरियम के इस बयान पर सहाफ़ी अदील राजा ने मरियम नवाज का ये ट्वीट शेयर किया, जिसमें मरियम ने अरशद शरीफ के जसदे खाकी का मजाक उड़ाया था। इस पर अदील राजा ने लिखा, मरियम के मुताबिक सहाफ़ी सिर्फ वही है जो इनका हमायती हो। मरियम के हमायती सहाफ़ी बहुत है मुल्क में, वो ये ट्वीट जरूर याद रखें। शफा यूसुफ जई ने अपने ट्वीट में लिखा, जो ये कहते हैं कि इमरान रियाज कारकुन है तो
تو انہیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اگر عمران ریاض کارکن ہے تو کہیں باقیوں کے کارکن بھی اس نرگے میں نہ آ جائیں۔ اس لیے بہتر ہے کہ اب کم از کم اصولی ہو جائیں، ورنہ آگ جب لگتی ہے تو پھر یہ نہیں پوچھتی کہ گھر کا رہائشی تحریک انصاف کا کارکن ہے یا حکومتی جماعت کا۔ اجاز الحق نے کہا جو بڑے بڑے جلسوں اور کنٹینروں سے شادی ہالوں تک محدود ہو گئے وہ لوگوں کو گرفتار کر کے اپنا غصہ اتارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عمران ریاض خان اور شیخ رشید کی گرفتاری پر ارشاد بھٹی نے لکھا، آدھی رات کو شیخ رشید کی گرفتاری، ڈھلتی رات کاف لیگ کے عامر سعید کو پکڑ لینا، رات کے تیسرے پہر دوست عمران ریاض کی گرفتاری، پیاری پی ڈی ایم، جب دن چڑھے گا تو کالی راتوں کے کالے کرتوتوں کا کیا جواب دو گے؟ مزید لکھا، پوچھنا یہ، ایک بیان پر فواد چودھری پر بغاوت کا مقدمہ کیا ملا؟ ایک بیان پر شیخ رشید کو ہتھکڑیاں پہنا کر اور عمران ریاض کو دوبارہ گرفتار کر کے کیا ملا؟ پوچھنا یہ بھی، ہم مسلسل بڑھتی یہ نفرت اور تقسیم افورڈ کر سکتے ہیں؟ اور پوچھنا یہ بھی تھا کہ یہ پاگل پن کیوں؟ کچھ خوف خدا کریں، ملک و قوم پر رحم کریں۔ جبکہ صحافی فیاض راجہ نے کہا 25 اور 26 جنوری کی درمیانی رات عمران خان کو کہا گیا الیکشن کروا دیتے ہیں، مگر اقتدار میں آنے کے بعد آپ رجیم چینج آپریشن، خود پر قاتلانہ حملے اور ارشد شریف قتل کی تحقیقات نہ کروائیں۔ عمران خان نے یہ مطالبات ماننے سے انکار کر دیا، جس کے بعد بھونڈی کارروائیوں میں تیزی آ گئی۔ عثمان سید بصرہ نے کہا ابھی کل زمان پارک میں عمران ریاض سے ملاقات ہوئی، اسے معلوم تھا کہ گرفتار کیا جائے گا، مگر اس کے لفظ، اس کا لہجہ، اس کی بدن بولی اتنی جاندار، اتنی شاندار تھی کہ بیان سے باہر ہے۔ انشاءاللہ ظلم کی یہ رات ڈھل جائے گی۔ عمران ریاض کے خاندان کو دو ہاتھوں سلام کیا، بہادر بیٹا، بھائی باپ خامد ہے۔ عثمان سید بصرہ نے مزید لکھا، 13 جماعتیں، 14ویں امریکی چھتری کس قدر حواس باختہ ہیں، اس کا اندازہ گزشتہ ایک دن میں درج بھونڈے مقدمات سے لگایا جا سکتا ہے۔ تم جتنا بھاگو گے آخرکار تم کو الیکشن کے پھندے میں گردن دینی ہوگی۔ عوامی نفرت سے تم کب تک بھاگو گے بزدلو؟ اجمل جامی نے ٹویٹ کیا، عمران ریاض اور شیخ رشید کی گرفتاریاں سمجھ سے بالاتر ہیں، یہ اندھے ہو چکے ہیں یا ان کی مت ماری گئی ہے جو ایسے حربے استعمال کر رہے ہیں۔ فواد چودھری کی گرفتاری سے کیا ملا؟ کچھ نہیں سیکھا، نہ سیکھنا ہے۔ یاد رہے کہ ایہو سب تہاڈے اگے بھی آنا ہے، کچھ پیمانے باقی رہنے دیں۔ شیخ رشید کی گرفتاری پر شہزاد گل نے ٹویٹ کیا، پٹواریوں کی کتنی حسرت تھی کہ پی ڈی ایم ہمارے ایم پی ایز کو کرپشن پر گرفتار کرے گی، مگر حسرت ہی رہ گئی۔ موجودہ حکومت میں اب تک تحریک انصاف کا ایک رہنما بھی کرپشن کے کیس میں گرفتار نہیں کر سکی، سب کا جرم صرف بولنا ہے۔ ملیحہ ہاشمی نے اپنے ٹویٹ میں لکھا، شیخ رشید پر توہین زرداری کا مقدمہ بنایا گیا، عمران ریاض خان پر توہین جنرل باجوہ۔ سبحان اللہ، کتنی باعزت شخصیات ہیں جن کی توہین کے مقدمے بنائے گئے ہیں۔ فیاض راجہ نے اپنے ایک ٹویٹ میں سوال کیا، کہاں ہیں جناب محترم جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب؟ عمران خان دور حکومت میں کرپشن کے کیسز پر، گرفتاریوں پر روزانہ ان کے ریمارکس آ جاتے تھے۔ گزشتہ 10 ماہ میں ملک میں بنیادی انسانی حقوق کو رون دیا گیا، صحافی قتل، گرفتار، سیاستدانوں پر غداری کے مقدمے، مگر موصوف خاموش کیوں ہیں؟ ڈاکٹر حفیظ پاشا کا یہ بیان دیکھیں، آئی ایم ایف چاہتا ہے تحریک انصاف بھی معاہدے پر دستخط کرے۔ اس پر اوریا مقبول جان نے لکھا، اس سے زیادہ ذلت کسی حکومت کی آج تک نہیں ہوئی۔ آئی ایم ایف کو بھی یقین ہے کہ عوام میں ان کی عزت ختم ہو گئی ہے، تو پھر ہم کیوں کریں؟ صرف وہ oblige ہو اور کوئی oblige نہ ہو۔ چلو اب آپ بیان چل گئے۔ نہیں، پی ٹی آئی میں ورکروں کی عزت ہے، مسلم لیگ میں ورکروں کی کوئی عزت نہیں ہے، مسلم لیگ میں ورکروں کو کوئی عزت نہیں دی جاتی۔ رانا صلی اللہ علیہ وسلم نے کل میرا نام پوچھا، کل رانا صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا نام پوچھا، میں چٹھی اندر بھیجتی رہی لیکن یہ نہیں ملے۔ مریم نواز جو تھیں وہ جب سے سوئٹزرلینڈ سے سرجری کرا کے آئی ہیں، اتنا وقت انہوں نے گزارا تھا، میرا تو ان کو مشورہ تھا کہ کسی نفسیاتی ڈاکٹر سے اپنا علاج بھی کروا لیتی، سائیکیٹرک علاج بھی ان کا ہو جاتا تو ذرا شاید بہتر باتیں ہوتی۔ شریف فیملی کا کوئی فیوچر نہیں ہے پاکستان میں، یہ آخری 3 مہینے 4 مہینے وہ گزار لیں، زرداری صاحب بھی 3 مہینے 4 مہینے گزار لیں، جب بھی حکومت آئے گی تحریک انصاف کی، نئی اپوزیشن جنم لے گی۔ پاکستان کے اندر اپوزیشن کی سلاٹ ابھی خالی ہونی ہے۔ جو ایوریج ایج ہے اس وقت نون لیگ کے لیڈروں کی وہ 80 سال ہے، ان کے ساتھ تو کوئی ینگسٹر تو کوئی گیا ہی نہیں ہے، لہٰذا یہ جو ان کی پوری سلاٹ ہے یہ خالی ہونی ہے اس الیکشن کے بعد، اور نئی اپوزیشن نے پاکستان میں جنم لینا ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں پاکستان میں آئین کے مطابق انتخابات کا انعقاد ہو، اور انتخابات کے علاوہ پاکستان میں حل کوئی نہیں کسی کے پاس۔ آپ جو مرضی کر لیں، آپ کو انتخابات کرانے پڑنے ہیں۔ فرق صرف یہ ہے
کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے آپ نے زیادہ نقصان کر کے الیکشن کروانے ہیں، آپ نے کم نقصان کر کے الیکشن کروانے ہیں. آپ کو الیکشن جو ہے وہ باہر صورت کروانے پڑیں گے. دوستو پاک ٹیوب 24 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. شکریہ.